بسم اللہ الرحمن الرحیم چترال آن لائن اکیڈمی آف اشکیاری مائکروسافٹ آفیس 2016 او کورسو سلسلہ مائکروسافٹ ورڈ او کلاس نمبر 5 او گنے پیسہ خدمتہ حاضر بھی دیئے سوسی پریویس کلاس آ اس پا پیراگراف و حوالہ رہتا ہم اس پا پیراگراف و الائنمنٹ کی چاکوری کوسی لائن سپیسنگ کے اشناری بولٹس اینڈ نمبرنگ کے اشناری انڈینٹیشن کے اشناری ٹیکسٹ ڈائریکشن کے اشناری ہیتن حوالہ رہتا ہم کوری کی بسا پریویس کلاس ہونوگا نہیں ہے سومی ویڈیو ٹیکا بسا تے لنک غیچی گو ہے لنک کلک آردہ میں بسا پریویس کلاس ہو لولکو بومی ہنو کلاس آ اس پا کیا کرو سی کوئک ایکسس ٹول بار کیا اشناری ہے حوالہ رہ سی این اسٹائل ان حوالہ رہ سی دی ہے پچھے اس پا دان سو ایم ایس ورڈ ہو کھولاو کرو سی ونڈو پلس آر ون ورڈ انٹر کے پہتم اس پا سو مائکروسافٹ ورڈ کھولاو بوئے ہیا بلینک ڈاکومنٹ بلینک ڈاکومنٹ ساؤں سن اس پہ کیا کو سی ہیا کوئک ایکسس بار کے اشناری ہمو ڈسکس کرو سی سائنا ہیا کوئک ایکسس ٹول بارو تھرو اس پہ بعض اشناریان کوئکلی ایکسس کو کو بوسی فار ایگزامپل آواش تو ہیا ہیرو کسٹمائز کو بوسی کوری ہیرا مختلف فار ایگزامپل مسو ہیرا نیو ڈاکومنٹ ہو بٹن ہے کوئک ایکسس بارہ مسو دیتی شیر اوپن ہو دیتی شیر سیف ہو دیتی شیر اوتان مرضیہ ای میل ہو کوئک پرنٹ ہو ہے دن دی آوا ہے کوئک ایکسس بارہ آوا گانی آنگی کو بوم ہے کوئک ایکسس بارہ اس پاس لے پرنٹ ہو بٹن ہیا ہائی نیو ہو بٹن ہیا ہائی اوپن ہو بٹن ہیا ہائی تا مرضی ہے سیف ہو بٹن ہو اس ہیا ایٹ کو بومی ہے سر ہیرو سو جستا اس پاس جو خور بٹن شنی ای والو تے اس پا کیا رہ سی انڈو رہ سی ای والو تے اس پا ری ڈو رہ سی ہیا انڈو اینڈ ری ڈو کیا اشناری ہنونو کلاسا اس پا پک ہے حوالہ رہ سی اب ہیا ٹیکسٹ نے وشیمان ایک کوئک براؤن فاکس جمپس اوور دی لیزی ڈاک صحیح نا دیا وہ ہم کنٹرول اے سلیکٹ آلو شارٹ کٹ کنٹرول سی کاپی ہو شارٹ کٹ کنٹرول وی لو دے پیسٹ صحیح نا ماسو پیسٹ اب اوہو اوار دیں کہ یار مترو دفعہ گورے لکھو شوئی ماسو ہمیں زیادہ ہونی اب ادھر نو اچھی ختم کرے ماش کے من کنٹرول زیڈ لو دے کیا تھا ہس ماسو کیا بوئے بوگین بوئے ہس ماسو کیا ہوئے ماسو انڈو ہوئے کنٹرول زیڈ لو لے نیکسٹ لائن دی مسو بغین ہوئے کنٹرول زیڈ نیکسٹ لائن دی کنٹرول زیڈ کراو کیا دم اس پا کیا کروں کہ کوری اس نام اتت اس پاسو کیا باؤ گونی انڈو باؤ گولی ہے قسمہ کنٹرول وائی کیا دم اس پا کیا اشنا رہے کہ کوری اس نام اتت اس پاسو اچھی ری ڈو بونی سائنہ ہے دن شارٹ کٹ کنٹرول زیڈ انڈو کنٹرول وائی ری ڈو ہیا گتی دی آواز ہے تو انڈو کو ویل ہیا کلک کرتا اس پاٹ کیا بوئے انڈو بوئے ہیا کلک کیا تم اس پاسو کیا بوئے ری ڈو بوئے تان مرضیہ ہمیں بٹن تھرو دی پسا انڈو یا ری ڈو کو بومی باقی شارٹ کٹ کیز کیا کشنی کنٹرول زیڈ انڈو کنٹرول وائی ری ڈو تھرو دی پسا تان ٹیکسا انڈو یا ری ڈو کو بومی ہے کوئک ایکسس ٹول بار اچھی ہنون اس پا کیا کرو سی اس پا اسٹائل ان حوالہ رہے سی اسٹائل کیا اچنا رہے فار ایگزامپل اوا ہیا ٹیکسو سلیکٹ آرتا ہم ٹیکسو سلیکٹ کو ہمو سائز و پھپک زیادہ آرتا ہم ہمو فنٹ اسٹائل و اوا کیا آرتا ہم چینج آرتا ہم ہمو فنٹ و کلر و اوا چینج آرتا ہم اصل کیا کرتا ہم اوا ہمو اسٹائل و چینج آرتا ہم صحیح نا ہے قسمہ تیاری اسٹائل ماش تھا سو کیا ہیو دیتی شنی ہیا گیتی دی اوا شتو کیا ٹیسٹ اسٹائل ہوتا ٹیکسو سورا اپلائی کو بوسی فار ایگزامپل اوا ہیا گیتی ہائی ٹیکسو سلیکٹ آرتا ہم لو دور ہائی ٹیکسو اسٹائل کیا ہوئے ماں ہائی ٹیکسو سورا اپلائی ہوئے نیکسٹ اوا ہمو سلیکٹ آرتا ہمو سلیکٹ کوری اوا ہیا ٹیکسو اسٹائل ہو اپلائی آرتا ہم بولے صحیح نا ہے ٹیکسو اسٹائل مسو اپلائی ہوئے اوا ہے ٹیکسو سلیکٹ آرتا بیک سائڈ کو مسو ٹیکس سلیکٹ ہوئے اوا گیتی ہائی ٹیکس اسٹائل ہو اوا اپلائی آرتا دی ہمیں ٹیکس اسٹائل کیا کشن ہمیں تن اس پر موڈیفائی دی کو بوسی فار ایگزامپل ہیا ٹیکس اسٹائل ماسو دیتی شیر صحیح نا ہے ٹیکس اسٹائل ہو اوا ہیا ہیا ایک اسٹائل ہم موڈیفائی دی کو بو مٹے کا کلک کرتا میں موڈیفائی موڈیفائی ٹیک کلک کرتا میں کیا کو ہے موڈیفائی اسٹائل ہیرو نام ہیرا گوئی فار ایگزامپل ہم نام کیا انٹینس کوٹ شیر اوا ہیرو نامو کیا کو مان چترال روتے نام دو من صحیح نا اسٹائل بیسڈ آن نارمل اسٹائل فار فالوئنگ پیراگراف ہے تھا نارمل تن لکھو سی باقی اوا ہمو کیا کرتا ہم فنٹ کے اسٹائل کیا کہ شیر اوا ہیرو برلن آرتا ہم فنٹو سائز ہو اوا کیا کرتا ہم بارہ آرتا ہم اینڈ فنٹو کلر ہو اوا کیا کرتا ہم ہیا گولڈ ایسنٹ ہے کیا رہنے کلر آرتا ہم اوکے ضرور اس پر کیا ہوئے ہیا دی اس پر سو اسٹائل چینج ہوئے مطلب اس پر تان اسٹائل ہو ہیا گیتی موڈیفائی کو ہیا دی اس پاس ہو ہیس چینج ہوئی باقی ہمو فائدہ ہش کی فار ایگزامپل ہائی اسٹائل تان ماں ہائی ٹیکسو سورا ماں اپلائی کرے لکھا جسٹ ہیا گیتی ہائی ٹیک کلک کرتا ہم تان کیا بو ہے اسٹائل ماں سو ہائی ٹیکسو سورا دی اپلائی بوئے ہمیں تو شنی اسٹائل ہے اسٹائل ہم جو ای
خوری شناری شرا توتے اسپا ہیڈنگ رہسی سائنا ہمیں ہیڈنگ کیا حجتا گونے ہمیں ہیڈنگ آئیں کیا فائدہ شیر سائنا ہمیں تن حوالہ دی ہنون اسپا پھوک ڈسکس کو سیا اسپا ہیڈنگ کی چا کوری گانی سی سائنا اتبا چاہوا ہمو سلیکٹ کنٹرول اے اسرا سلیکٹ آرتام بے کو بٹن اسرا آوا کیا گارتام ڈیلیٹ آرتام سائنا ڈیلیٹ کوری دی آوا کیا گارتام ہیا ہاں سے ای فارمولو تحتا آوا پھوک ٹیکس گانتام سائنا گاں کو مسو ہایا ہے فارمیٹنگ ہایا ورما کے مسو ہے ہایا فارمیٹنگ کا گیار ہمیں کچا کی پشتی اویلا بالکل ڈاکومنٹ نویشا و بونے نہ قسم بانی اتب بچا ہوا کنٹرول اے سلیکٹ آل آرتام سائنا کوری ہایا کلیئر فارمیٹنگ آرتام کلیئر فارمیٹنگ کو دور معاش تھا کیا کہ ٹیکس چیرا سے بالکل کیا قسم کی اویلا نویشی کو بہوچتا ہے ات قسمہ اس پاس ہوا ہے دی اس پہ ہنس ہایا کیا کہاں سی ہیڈنگ ہاں سے فار ایگزامپل مسو اویلا شیئر وٹ از سائنس سائنا ہے قسمت سائنس و ماسو کیا شنی برانچز شنی برانچز آف سائنس ہوئی نا گانتا برانچز آف سائنس کی گانتا و ماسو تو برانچز شنی فار ایگزامپل اوا گانتا ہیا فزکس سائنا ہے قسم اوا ہیا گانتا کیمسٹری ہے قسم اوا ہیا گانتام بایولوجی فی الحال اب ہمیں پلین ٹیکس گانی سم سائنا دی اب سا ہمیں ہیڈنگ دیتی سپا شمان کی اسپا ہیڈنگ کی پتہ اسپا دے کیا فائدہ بوئے فار ایگزامپل اوا ہیا وٹ از سائنس کیا کہ شیر ہے ماسو مین ہیڈنگ یا ما اویلو ہیڈنگ سائنا اتے بچے اوا ہیا گیتی کیا کروم ہیڈنگ نمبر ون سلیکٹ کروں باقی ہیڈنگ نمبر ون سلیکٹ آتام اوا ہمو موڈیفائی کو ایک مشکمہ ہے مت پون نو دین صحیح نہ اوا رتان مرضی ہے بلیک کلر تنگ ایک مشکمہ تے بچ ہے کلک کروم موڈیفائی کروم موڈیفائی کری ہمو سائز 16 ہستان سائز شیر اوا کلر کیا کرتام آٹومیٹک کرتام صحیح نہ کوری اوکے ارتام باقی ودی موڈیفائی کروم ہمو اوا سائز 16 تا لکتام بولڈ کرتام صحیح نہ اوکے مطلب مسو کیا ہو ہے ہیڈنگ نمبر ون سوز ہوئے ہیا ان برانچز آف سائنس کیا کہ شیئر ہے دی مسو ہیڈنگ ون اتے بجے ڈائریکٹ کی آوا ہیا کلک آرتا ہم ہیڈنگ لو ہے ہیڈنگ ہے سورا اپلائی ہوئے جو ہیا کیا کہ شیئر ہیا فزکس ہیا برانچز آف سائنس ہو ای حصہ سائنا ہمو اس پر کیا کو سی ہیڈنگ ٹو گاں سی ہیڈنگ ٹو گاں کو ہمو دی اسٹائل میں خوش نو ہے ہمو دی آوا موڈیفائی کروم ہمو دی کلرو آوا کیا کروم آٹومیٹک گنیم ہمو دی آوا بولڈ کروم کوری اوکے لو دے ماسو کیا ہو ہیڈنگ نمبر ٹو ہے قسمت نوا کیمسٹری سلیکٹ آتا مطلب ٹائم جسٹ آوا ہیڈنگ ٹو ٹیک ا کلک کروم سائنا ہے قسمت بیولوجی سلیکٹ کری ہیڈنگ ٹو دل لو دی ہے کیا ہوئی ما ڈاکومنٹ ای ہیڈنگو ترتیبہ مسو ہائی سائنا ہمو پیسا کیا بات کہ ہے ویو آتا میں ای خور اشناری شیرا تو اس پر کیا رسی نیویگیشن پین شیر ہے نیویگیشن پین ہو اوا کیا کرتا ہم چیک ٹرک ہے چیک ٹرک ہے کو مسو کیا خائے ہے ای نیویگیشن پین مسو ہے دی ہیا اس پر کیا کہ ہیڈنگ نتیزم ہے تن فائدہ کیا لو لے وٹ از سائنس اوا ہیا کلک کیا تم ڈائریکٹ سائنس ہو مگانی ٹاپک ہو گانی لو برانچز آف سائنس کیا تم ڈائریکٹ برانچز آف سائنس ابیر فزکس ہو گیا پھیتم فزکس پاس بعض ٹائم آٹ بوئی کہ خا اس پر وٹ از سائنس یا تو انٹروڈکشن یا اویلو ہیڈنگ تن ای پیج ہے اس پر صبح صحیح نہ ہے قسمہ اتو سب ہیڈنگ کیا کہ شنی اتنے جو پیج ہے ترو پیج ہے چھوڑو پیج ہے کیا بات کہ اس پر ہیڈنگ سب سے اس پر کیا ہے نیویگیشن پیج پینا اس پر سوتے تمام ہیڈنگ ہونی اس پر آسانی ہو سرا اس پر کیا کو بوسی تن ڈاکومنٹ اتے ہیڈنگ اس پر ایکسیس کو بوسی اچھی ہمیں ہیڈنگ تھرو تان اس پر آگے بھی ریفرنس ہے اس پر ایشناری شیئر ٹیبل آف کانٹینٹس تھیسس وغیرہ کیا کہ شونی یا لٹ کے کتاب کیا کہ شونی تن ٹیبل آف کانٹینٹس سوز بوئے اتد دی کیا بنی ہیا ہیڈنگ کیا کہ شنی ہمیں ہیڈنگان مدد تو سرا سوز بنی جسا ہیا کلاس ہو جام لولور ہمیں ہیڈنگان ہوشکور کو کوشش کرور ہمیں آگے بھی دی ہیا ہیڈنگ پسا کیا بہت زیادہ حجت گوئی ہے وہ شو اس پا ہنونو کلاس ہیا کلاس ہو کوشش کری پورا لولور لولی کراچی ای دفعہ ضرور ہیتان کیا کرور کمپیوٹر اسکرین ابھی ایم ایس ورڈ کھلاؤ کری ہیتان پریکٹس کرور پریکٹس کری پسا دے کیا مسئلہ کی پشت گرو بھی آئے پسا بالکل مت کومنٹ کو بومی اب پسا مسلو ہلکو کو کوشش کو باقی اس پہ کیا کہ ہیا چینل شیئر ہمو لائک کرو سبسکرائب کرو و آگے تن ملگریان سو ہمو شیئر کرو ہے سورا اس پہ کافی انکریجمنٹ ملا بوئے بہت زیادہ مہربانی نیکسٹ کلاس اپت اللہ حافظ.